پہلا تواریخ پچیسواں باب پھر داؤد اور لشکر کے سرداروں نے آصف اور ہیمان اور یدوتون کے بیٹوں میں سے بعضوں کو خدمت کے لیے الگ کیا تاکہ وہ بربت اور ستار اور جھانج سے نبوت کریں اور جو اس کام کو کرتے تھے ان کا شمار ان کی خدمت کے مطابق یہ تھا آصف کے بیٹوں میں سے زکور یوسف نتنیا اور اسری لا آصف کے یہ بیٹے آصف کے متاہت تھے جو بادشاہ کے حکم کے مطابق نبوت کرتا تھا یدون تون سے بنی یدوتون سوجدلیا زری اور یسایا حسبیا اور متتیا یہ چھ اپنے باپ یدوتون کے متاہت تھے جو بربت لیے رہتا اور خداوند کی شکر گزاری اور حمد کرتا ہوا نبوت کرتا تھا رہا ہائمان سو ہائمان کے بیٹے بکیا متنیا اوزیل سوبوئل یرموت ہنانیا ہنانی علیتا جدالتی رومتی ازر یس بکاشا ملوتی ہوتیر اور مہازیوت یہ سب ہیمان کے بیٹے تھے جو خدا کی باتوں میں سینگ بلند کرنے کے لیے بادشاہ کا غیب بین تھا اور خدا نے ہیمان کو 14 بیٹے اور 3 بیٹیاں دی تھیں یہ سب خداوند کے گھر میں گانے کے لیے اپنے باپ کے متاہت تھے اور جھانج اور ستار اور بربت سے خدا کے گھر کی خدمت کرتے تھے اور آصف اور یدوتون اور ہامین بادشاہ کے حکم کے تابع تھے اور ان کے بھائیوں سمیت جو خداوند کی مدا سرائی کی تعلیم پا چکے تھے یعنی وہ سب جو مشاک تھے ان کا شمار 288 تھا اور انہوں نے کیا چھوٹے کیا بڑے کیا استاد کیا شاگرد ایک ہی طریقہ سے اپنی اپنی خدمت کے لیے کرا ڈالا پہلی چٹھی آصف کی یوسف کو ملی دوسری جدلیا کو اور اس کے بھائی اور بیٹے اس سمیت 12 تھے تیسری زکور کو اور اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے چوتھی یزری کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے پانچویں نتنیا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے چھٹی بکایا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے ساتویں یسری لا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے آٹھویں یسایا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے نویں متنایا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے دسویں سمی کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے گیارہویں عزریل کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے بارہویں حسبیا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے تیرہویں سبوئل کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے چودہویں متتیا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے پندرہویں یرموت کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے سولہویں ہنانیا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے سترہویں یس بکاشا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے اٹھارہویں ہنانی کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے انیسویں ملوتی کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے بیسویں علیاتا کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے اکیسویں ہویاتیر کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے بائیسویں جدلتی کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے تیئیسویں مہازیوت کو اس کے بیٹے اور بھائی اس سمیت 12 تھے
24वीं रोमती अजर को, उसके बेटे और भाई उस समेत 12 थे।